बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायरेक्ट एंड डेस्क में जानूँ। ये प्रोग्राम आप जुम्मा हफ्ता इतवार एक न्यूज़ की स्क्रीन पर रात 8:02 पर देखते हैं। इस्लामाबाद में इस वक्त एहतजाज की सूरत हाल है, ट्रैफिक जैम है। PTI ने भी एहतजाज की कॉल दे रखी थी, कोर्ट से भी रुजू किया, लेकिन उस तरह से अमल दरामद नहीं हो सका जो उनका प्लान था। अलबत्ता जमात इस्लामी अपने इस एहतजाज के सिलसिले को जारी रखे हुए है। हाफिज़ नईमुर रहमान साहब तो अपने कारकुनान से ये तक कह रहे हैं कि अगर धरना तवील करना पड़ गया तो क्या आप मेरा साथ देंगे। पकड़ धकड़ के बावजूद वहाँ पे जमात इस्लामी अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रही है। अलबत्ता इस्लामाबाद में इस वक्त ट्रैफिक जैम है, दाखिली खारजी रास्तों पर सूरत हाल शहरियों के लिए हौसला अफजा नहीं है। वहाँ हो क्या रहा है, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपसे हम बात करेंगे। आज इस प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू मेरे साथ हैं 4 मरतबा मेंबर पंजाब असम्बली, 2 बार सूबाई वज़ीर रहे और साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली जनाब मोहम्मद सब्तैन खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े सीनियर रहनुमा हैं। तहरीक इंसाफ की जो रूज व ज़वाल की कहानी, जो ऊंच नीच जिससे गुजरी PTI पिछले 2-4 सालों में बिलखुसूस बराह रास्त उसको उन्होंने विटनेस कर रखा है। लेकिन आज हम जहाँ खड़े हैं, मुआशी तौर पर भी इस्तेहकाम नहीं, सियासी तौर पर भी इस्तेहकाम नहीं, मुआशरा तकसीम का शिकार है। आगे कैसे बढ़ा जाए। इमरान खान साहब जेल से फ़ौज को कह रहे हैं वो न्यूट्रल हो जाए। गवर्नमेंट इन पार चाह रही है कि ये 9 मई में मुलव्वस इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, आर्टिकल 6 लगना चाहिए, बल्कि PTI पर बैन लगना चाहिए। साथ हम देख रहे हैं कि अदालतों का मिजाज भी बदला सा है। तो हम कहाँ खड़े हैं, कहाँ जा रहे हैं। सोचा कि आज एक सीनियर सियासतदान से इस सारे मामले पर गुफ्तगू की जाए। सब्तैन साहब खुशामदीद, शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो ये बताएं कि ये न्यूट्रल तो जानवर होता है, ये मैं नहीं कह रहा, खान साहब कहा करते थे। अब वही बात वो मौजूदा फ़ौज से उसकी डिमांड कर रहे हैं। वो बकौल हमारे सुहेल बड़ाई साहब के, ये खुला तजाद नहीं है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कनाबुदु व इय्याका नस्तईन। इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि जो देखें कुछ चीज़ों के ऊपर बायगॉन्स आर बायगॉन्स। जिस तरह सुहेल वड़ैच साहब की आपने बात की है ना, तो इसी तरह चौधरी शुजात साहब की बात को भी याद कर लें कि ऐसे मिट्टी पाओ, मिट्टी पाइए। बात ये है कि मिट्टी कादते पाइए, पहले वाले बयान पे या आज वाले पे नहीं, पिछले पे। अच्छा, पिछले पे मैं कह रहा हूँ। अच्छा, आज आप ये देखें कि इस वक्त मुल्क की आपको जरूरत किस चीज की। मुल्क की जरूरत ये है कि पॉलिटिकली स्टेबिलिटी हो, इकोनॉमिकली स्टेबिलिटी हो, लोगों को उसका असरात मिलने चाहिए, लोगों की लाइफ जो है उसको कंफर्टेबल बनाना है। लोगों के जो चीखें निकलवा रही है प्रेजेंट रिजीम या प्रेजेंट गवर्नमेंट, इधर से इनकी अटेंशन को डाइवर्ट नहीं होने देना चाहिए। ये लोगों की वेलफेयर पे तवज्जो दें। और आज अलीमा बीबी, ये तो सब्तैन साहब, ये तो वो बातें हैं जो होनी चाहिए। होना तो बहुत कुछ चाहिए। मुल्क में अमन होना चाहिए, दूध शहर की नहरें बहनी चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने आज आपको बिलखुसूस ज़हमत इसलिए दी और इस बयान का हवाला, इस डिमांड का हवाला इसलिए दिया कि मुझे इल्म है कि आपके बड़े गहरे ज़ाती ताल्लुकात खान साहब और उनके अहले खाना से भी, इलाका भी तकरीबन मोर और लेस सेम है। एक लंबा अरसा आप उनके साथ जुड़े रहे। ये जो अब अलीमा बीबी ने बाहर आके स्टेटमेंट दी कि हमारी डिमांड ये है कि फ़ौज न्यूट्रल हो जाए, इसकी वजह क्या बनी है? क्यों आप उन्हें न्यूट्रल करना चाह रहे हैं और इसके मकासद क्या हैं, पीछे बैकग्राउंड क्या है? इसका बैकग्राउंड ये है कि आज से चंद दिन पहले आउट ऑफ द ब्लू हैपहैज़र्डली आपने देखा कि अता तारड़ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी धमाका खेज की, जिसमें उन्होंने कहा कि PTI पे हम बैन करने लगे। अच्छा, जब वो उन्होंने ये कर दी और वो तैयारी के बगैर प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जब उन्होंने ये कर दी तो उनके जो एलाइज तैयारी के बगैर, मैं समझा नहीं जी, तैयारी के बगैर, इस तरह के देखें उनकी कोलिशन पार्टनर है उनके पीपल्स पार्टी, ये वो सारे, मतलब उन्होंने मुशावरत के बगैर, तैयारी के बगैर, ये ऐसे फील होता था कि जैसे उनको किसी ने लिख के दी है और उनको कहा है कि आप ये TV पे बैठ जाए और ये आप स्टेटमेंट दे दें। उसके रिपरकशंस क्या हुए, उसका रिजल्ट क्या हुआ? उसका रिजल्ट ये हुआ कि देखें वो आज तक वो बात लटक गई और वो अब अदालतों में चली गई। अब जब अदालतें अपना काम कर रही हैं। अच्छा, मुझे ये क्यों लग रहा है कि आप ये शायद कहना चाह रहे हैं कि तारड़ साहब ने मुशावरत किए बगैर किसी और के कहने पे आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी? जी, मैं तकरीबन यही कहना चाह रहा हूँ कि तारड़ साहब ने किसी और के कहने पे की, और जब उन्होंने पीपल्स पार्टी की तरफ देखा और
اپنے پارٹنرز کی طرف دیکھا تو وہ مینٹلی اور دیکھیں پھر اس ایکسٹریم پہ لے کے بات کو جانے کا تک بھی نہیں بنتا. آپ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آج جو علیمہ بی بی چیئرمین صاحب کو عمران خان کو مل کے باہر آئی ہیں, تو علیمہ بی بی نے بڑا کیٹیگورکلی یہ بات کی ہے کہ خان صاحب کا یہ موقف ہے کہ نون لیگ ہمیں اور اسٹیبلشمنٹ کو ایک دوسرے کے مقابلے میں کھڑا کرنا چاہ رہی ہے, جو کہ پاکستان کے لیے کسی صورت بھی مناسب نہیں, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ہماری آرمی ہے, وہ ہمارے لوگ ہیں, وہ کوئی انڈیا یا اسرائیل کی آرمی تو نہیں ہے. یہ بات میں تھوڑی دیر کے لیے مان لیتا ہوں, تھوڑی دیر کے لیے آپ کی بات مان لیتا ہوں کہ درست ہوگی, لیکن پھر آپ ان باتوں کا بھی جواب دیں. نیم کالنگ کون کرتا تھا ابھی؟ نون لیگ یا عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی؟ مختلف ذمہ داران کے نام تک لیے گئے, فوج کے بارے میں جو سٹیٹمنٹس دی گئیں, نام لے کے سپہ سالار کا جو کچھ کہا گیا, مجھے کچھ ہوا تو کون ذمہ دار ہوگا, یہ میں تو نہیں کہتا تھا, نہ نون لیگ کہتی تھی, یہ عمران خان صاحب کہتے تھے. سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ کیا پھر یو ٹرن ہے, یا سرنڈر کیا ہے, قدم پیچھے ہٹے ہیں, یا اس کے پیچھے کوئی اور حکمت ہے؟ میں اس کے پیچھے نہ اس کو میں یو ٹرن سمجھتا ہوں, نہ اس کو میں سرنڈر سمجھتا ہوں. اس وقت جو چیئرمین نے اپنا بیانیہ جو علیمہ بی بی کی آج میں نے باتیں سنی ہے, وہ صرف یہ ہے, اور ساتھ علیمہ بی بی نے یہ بات کی ہے کہ ملک کی سٹیبلٹی کے لیے, اکنومیکل سٹیبلٹی کے لیے, اور ہمارے جو بارڈرز پہ اس وقت پوزیشن چل رہی ہے, ہم ساروں کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے اور ہم آرمی کا دفاع کریں گے. یہ آپ علیمہ بی بی کی سپیچ, اور وہ ڈائریکٹ مل کے آئی ہیں, انہوں نے یہ باتیں کی ہیں. تو میرے حساب میں چیئرمین صاحب نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے اپنے اداروں کے ساتھ ٹکراؤ میں نہیں آنا, ہم نے اداروں کو ساتھ لے کر. تو اس کا مطلب یہ ہے سبطین صاحب, اس کا مطلب یہ ہے کہ اداروں کے ساتھ جو ٹکراؤ کی اس سے پہلے والی پالیسی تھی وہ درست نہیں تھی, لہٰذا اب یہ طے ہوا کہ مزید ٹکراؤ نہیں کرنا. دیکھیں پالیسی تو ہوتی ہی ہے نا, جو ٹائم ٹو ٹائم ود پیسج آف ٹائم, نظریہ ضرورت کے ساتھ اب پالیسیز تو چینج ہوتی رہتی ہیں. پالیسی اب جب آپ ایک پالیسی بناتے ہیں تو وہ کہ 10 سال کے لیے تو پالیسی نہیں ہوتی, اور یہ تو ہمارے انٹرنل مسئلے تھے, اس میں کوئی ایکسٹرنل تو ایشو تھا نہیں, ہمارے انٹرنل مسئلے تھے. اور ملک جس نہج پہ جا رہا ہے, ہمیں اس وقت یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یو ٹرن کون لے رہا ہے, یا ہم کوئی. یعنی اب میں آپ سے گفتگو کرنے کے بعد, ظاہری بات آپ بھی ذمہ دار ہیں, میں یہ سمجھوں کہ آئندہ تحریک انصاف یا اس کی قیادت اسٹیبلشمنٹ یا فوج کے حوالے سے وہ اس طرح کا بیانیہ نہیں رکھے گی جو ماضی میں تھا, اب وہ بلکہ ان کی سپورٹ میں, ان کے کردار میں, ان کے وقار میں اضافہ کریں گے. جامی صاحب, کردار اور وقار میں تو اضافہ تب ہی ہوگا نا جب وہ نیوٹرل ہو جائیں گے. تو اس میں کوئی چیئرمین نے غلط بات تو نہیں کی. دیکھیں آرمی ایک ہمارا اسٹیبلشمنٹ ہمارا بڑا ادارہ ہے نا, تو اس کو وہ رول پلے کرنا چاہیے نا, کہ وہ کہیں کہ ہمارے لیے سب برابر ہے. یہ جس کو لوگ ووٹ دیتے ہیں, پالیٹکس میں جو آتا ہے, ہم نے اپنے دفاع کو مضبوط کرنا ہے, ہماری جو رسپانسبلٹیز ہیں ہم نے ان کو دیکھنا ہے, اور ہم نے یہ چھوٹی. اگر بالفرض یہ ہو بھی جاتا ہے, تو میں یہ سمجھ رہا ہوں شاید آپ کی گفتگو سے کہ آپ یا آپ کی پارٹی یہ چاہ رہی ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جائے, انہوں اسی آپ ویکھ لیں گے, یعنی گورنمنٹ ان پار کو, ایسا ہی ہے؟ اچھا, اب آپ جامی صاحب اس پہ میں آدھے منٹ سے بھی تھوڑے میں بات وائنڈ اپ کروں گا. جس حالات میں پی ٹی آئی نے الیکشن لڑا, اس میں تو ہمیں نہیں جانا چاہیے. لاسٹ ڈیز میں آپ سے بیٹھ چلا گیا. آپ پہلے وہ پی ٹی آئی نظریاتی تھی, پھر وہ ڈار صاحب کی پریس کانفرنس آ گئی, پھر سنی اتحاد کاؤنسل آ گیا, پھر اس کے یہ سیٹس کے ایشوز آ گئے. مطلب جتنی کرائسس سے پی ٹی آئی گزر کے باہر آئی ہے, اور پھر بھی آپ نے عوام کا موڈ یا عوام کا ٹرینڈ دیکھیں کہ میرا خیال ہے کہیں 60 یا 65% لوگ جو تھے انہوں نے دے ووٹڈ فار پی ٹی آئی. پھر اس میں فارم 45 نکل آیا, تو 47 نکل آیا, تو 49 نکل آیا, تو 110 نکل آیا. شہباز شریف صاحب کی جو پریزنٹ ریجیم ہے, ان کو اس میں تو کوئی غلط فہمی نہیں ہے نا. ان کو پتہ ہے کہ جس طرح ہم گورنمنٹ میں آئے ہیں, ہم عوام کی حمایت کی وجہ سے نہیں آئے, ہم
بس آ گئے گورنمنٹ میں. تو اب وہ تو یہی چاہیں گے کہ ہم 5 سال پورے کریں. اب دیکھیں ان کو اتنی جلدی کس بات کی ہے؟ یہ جو عطا تارڑ صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے, اتنی جلدی کس چیز کی تھی؟ سبطین صاحب, مجھے یاد پڑتا ہے جب آپ لوگوں کی گورنمنٹ بنی تھی تو آپ کے ہی دوست, آپ کے ذمہ دار آن دی فلور آف دی نیشنل اسمبلی آف دی پاکستان, ان کو تو 5 سال کا کہہ رہے ہیں, وہ 10 سال کی پلاننگ کی ہوئی تھی انہوں نے, تو ان کو آپ 5 سال بھی پورے نہیں کرنے دے رہے؟ دیکھیں ہم کون ہیں پورے نہ کرنے دینے والے؟ اگر یہ کام آج اب ایک نیا نوٹیفیکیشن نکلا ہے کہ 17A جس کا کوئی والد یا بزرگ نوکری میں چھوٹی ملازمتوں میں فوت ہو جاتا تھا تو اس کے بچے کو اس کا روزگار ملتا تھا, آج انہوں نے وہ ختم کر دی. پینشنز ختم ہو رہی ہیں, پیٹرول ڈیزل مہنگائی کہاں کی کہاں پہنچ گئی ہے. اب لوگوں کو آپ اس سے ڈسٹریکٹ کر رہے ہیں. جو مین ایشوز ہیں, جو عوامی ایشوز ہیں, ادھر آپ کہتے ہیں ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے, ادھر اربوں روپے کے نئے پروجیکٹ آپ شروع کر رہے ہیں. پھر آپ وہی کام کر رہے ہیں کہ دیکھیں اگر آپ کے پاس اکنامیکل کرائسس ہے تو کچھ عرصے کے لیے ڈیولپمنٹ کو بند کر دیں. یہ تو سلوشن ہے نا, یہ سلوشن ہے. جہاں آپ فوج سے نیوٹرل ہونے کی مانگ کرتے ہیں, وہاں پہ عمر ایوب صاحب کو یہ لگتا ہے کہ دسمبر میں, یہ خان صاحب بھی بیان دے رہے ہیں کہ دسمبر میں انتخابات کی تیاری کریں. یہ یقین کہاں سے پیدا ہوا کہ دسمبر میں الیکشنز ہو رہے ہیں؟ کوئی بیک گراؤنڈ میں آپ کی کوئی بات چیت ہوئی ہے, کوئی کسی نے تسلی دی ہے, کوئی دلاسا ہے, کوئی کیا ہے؟ پھر دسمبر تو ہے, چند ماہ کی دوری پہ. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آگے اگست سپٹمبر چند مہینے رہ گئے, اکتوبر. بات یہ ہے کہ جب ایک چیزیں کچھ ہیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں, وہ روزے روشن کی طرح نظر آ رہی ہیں کہ عوام کے ساتھ جو آپ سلوک کر رہے ہیں, تو لوگوں نے گھروں میں نہیں بیٹھنا. لوگ کب تک صبر کریں گے؟ اگست گزر جائے گا, سپٹمبر, اکتوبر, لوگوں میں فرسٹریشن بڑھے گی. جب لوگوں میں فرسٹریشن بڑھے گی تو الٹیمیٹلی پھر عوام کے سامنے تو آپ کو گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں. تو عوام کی تو پھر یہی خواہش ہوگی نا کہ آپ فریش مینڈیٹ لیں. تو فریش مینڈیٹ, اچھا دوسری بات یہ ہے کہ فریش مینڈیٹ میں لینے میں بھی تو کوئی حرج نہیں. لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ دیئر فیٹ کہ وہ کس کو ووٹ دینا چاہتے ہیں. جس کو دینا چاہتے ہیں, اب دیکھیں آپ کو بڑی توقعات تھیں کہ ہمیں امریکن ایڈ اتنی آئے گی, چائنا سے ہمیں اتنے پیسے آئیں گے, سعودیہ سے اتنے آئیں گے, کویت, بحرین, قطر, ادھر سے اتنے آئیں گے, چائنا سے اتنے آئیں گے. وہ کدھر گئے؟ اچھا نہیں, آپ کی جماعت کی, آپ کے رہنماؤں کی, جناب عمران خان صاحب کی جتنی بھی ڈیمانڈز ہیں یا جتنے بھی گلے شکوے ہیں, فوج, آپ سیاسی لوگ ہیں, جمہوری لوگ ہیں, جو سیاسی جمہوری قوتیں ہیں ان کو آپ انگیج نہیں کرتے, ان کے ساتھ بات چیت کرنے کو آپ تیار نہیں ہوتے. مطالبہ وہاں کرتے ہیں جو غیر جمہوری, غیر سیاسی ہیں آئین کے مطابق. یہ کیا ہے؟ اچھا, اس میں جو چیئرمین صاحب کا مطالبہ ہے وہ تو جامی صاحب بڑا معصوم سا اور بڑا معقول سا مطالبہ نہیں, معقول بھی اور جائز اور معصوم بھی چلے سمجھ لیں کہ ہماری فوج ہے, ہمارے اپنے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ سب کے ساتھ برابر ہو جائے اور وہ ہمیں چھوڑ دیں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ مطلب الیکشن 9 مئی کے ذمہ داروں کو بھی چھوڑ دیں. نہیں, میں نے یہ بالکل نہیں کہا. 9 مئی کے ذمہ واروں کو جو ریسپانسیبل ہیں وہ تو چیئرمین صاحب خود کہہ چکے ہیں. وہ تو خود کہہ چکے ہیں, آپ کی جتنی بھی پی ٹی آئی کی سینئر لیڈرشپ ہے وہ کہہ چکے ہیں کہ ان کے ٹرائل کریں, جس کا جتنا قصور بنتا ہے ان کو سزا ملے. آپ کے ایک اور کولیگ ہیں, پتہ نہیں اب وہ پی ٹی آئی میں ہیں یا نہیں, فواد چوہی صاحب, ان کو میں دیکھ رہا تھا, سن بھی رہا تھا, ان سے گفتگو بھی ہماری پروگرام میں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو باہر بیٹھے پی ٹی آئی کے وہ لوگ ہیں جو سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں, اصل وجہ وہ ہیں اس تصادم کی اور اس بگاڑ کی جو ادارے کے بیچ میں اور پی ٹی آئی کے بیچ میں. اور وہ یہ مشورہ دیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ان سے ڈسٹنس کرنا چاہیے, اور یہ جو آج کی اپروچ ہے نیوٹرلائز ہونے کی یا الیکشن کی مانگ کرنے کی, اس پہ فوکس کرنا چاہیے. کیا آپ بھی ان سے ایگری کرتے ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک ایتھکس کی بات ہے, جہاں تک مورلز کی بات ہے, تو ایک لمٹ کے اندر رہ کے تو کام کرنا چاہیے نا. بالکل ایک مطلب دائرے سے ہٹ کے تو بات مناسب نہیں ہوتی. کل میں کسی کا نام بالکل نہیں لوں گا, کل میں ایک چینل پہ بات کر رہا تھا, انہوں نے بالکل ہی میری بات کو الٹ کر دیا. وہ تو تھینک گاڈ میری جو پرائیویٹ جو میرے لوگ تھے, میڈیا ٹیم, وہ ورڈ ٹو ورڈ
انہوں نے وہ ریکارڈنگ کی اور وہ کبھی ضرورت پڑی. یہ مطلب چاہے وہ سوشل میڈیا ہے, کبھی وہ پرنٹ میڈیا ہے, الیکٹرانک میڈیا ہے, ہمیں ایک دائرے میں رہنا چاہیے, عزت احترام میں رہنا چاہیے, اور میکسیمم ہمیں عوام کی بات کرنی چاہیے کہ جس میں عوام کو ریلیف ملے. تو پھر آپ اس سے ایگری کرتے ہیں کہ جو آفیشیل ان کے سوشل میڈیا ہینڈل سے جو اینٹی آرمی کیمپین ریسنٹلی ہوئی, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ درست نہیں ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے؟ اینٹی آرمی کمپینز اور یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا. آپ نے چیئرمین کی صرف ایک بات کو دیکھ لیں کہ پلیز, انہوں نے تو خواہش کا اظہار کیا نا, اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں آرمی یا اسٹیبلشمنٹ کی توقیر مقدم ہے, ہم ان کی رسپیکٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ نیوٹرل ہو جائیں. وہ نیوٹرل کا تو یہی مطلب ہے نا کہ وہ سب کو کہیں کہ سارے پاکستانی ہو اور چلو آؤ چلتے ہیں اور اپنا اپنا کام کرو. تو اس میں جو یہ غلط فہمی ہے یا جو ہینڈلرز ہیں یا جو اس طرح کی باتیں, یہ تو آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں. اچھا, ان کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ اور ہے جس میں بڑا ابہام ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب اس کا دفاع کر رہے ہیں, دیگر جو رہنما یا ذمہ دار ہیں وہ اس کی وضاحت کر رہے ہیں, اور غالباً آپ بھی اسی کیٹیگری میں آئیں گے. وہ یہ ہے کہ جو 9 مئی کو کیا انہوں نے جی ایچ کیو پر احتجاج کی کال دی یا نہیں دی. اب ظاہری بات ہے براہ راست تو خان صاحب سے ہماری ایکسیس نہیں ہے, جو لوگ وہاں جاتے ہیں سن کے آتے ہیں بات کرتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب اسٹل بلیوز کہ جی انہوں نے کال دی تھی پرامن احتجاج کی, باقی پارٹی کہتی ہے نہیں دی, بیان غلط ہے. جہاں تک جن میٹنگز میں اس وقت میں گیا تھا, میں صرف آپ کو ان میٹنگز کی بتا سکتا ہوں, اسی کا ذکر میں کر رہا ہوں. ہمارے سامنے چیئرمین نے بلیو اٹ, میں آن ایئر کہہ رہا ہوں, پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, وثوق سے کہہ رہا ہوں, چیئرمین نے کسی دن بھی نہیں کہا کہ آپ جائیں اور اللہ رحم کرے اسٹیبلشمنٹ کے ہمارے جنا ہاؤس یا اس ٹائپ کے اداروں پہ جا کے اٹیک کر دیں. نہیں کہا, بالکل نہیں کہا. یہ بالکل میں کیٹیگورکلی کہہ رہا ہوں اور بڑا سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں, یہ چیئرمین پہ الزام لگایا جا رہا ہے. چلیں, انہوں نے نہیں کہا, لیکن آپ یہ تو مانتے ہیں یہاں پنجاب میں آپ کی کچھ قیادت میں ایسے لوگ تھے جن کی آڈیو کالز بھی آئیں جو اپنے عزیز و اقارب کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم فلاں جگہ جا رہے ہیں, آپ بھی پہنچیں. جی بالکل آئیں, یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب دیکھیں نا, یہ جو لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ والا لاہور والا تھا, میں اس میں نہیں تھا, بٹ جو میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں اس پہ تقریباً 200, 150, 250 بچہ تھا. اس میں جو کالز آئی ہیں جن کی بھی آئی ہیں وہ تو ساری ٹریس ہو گئی ہیں. تو مطلب جنہوں نے کہا کہ فلاں جگہ پہ پہنچیں, فلاں جگہ پہ پہنچیں. اب آپ دیکھیں آپ ایک بڑی ذمہ دار پوزیشن میں رہے ہیں اور ذمہ دار سیاستدان ہیں. چلیں, آپ نے کہا کہ میٹنگز میں خان صاحب نے کبھی ایسی پلاننگ کا اظہار نہیں کیا, آپ ریکارڈ کہہ رہے ہیں. میں سوال یہ اٹھا رہا ہوں, آپ موجود, میں بس سوال اٹھا رہا ہوں کہ پھر وہ لوگ جو اکسا رہے تھے یا کال چلا رہے تھے کہ فلاں جگہ پہنچو, ان کا کیا کیا جانا چاہیے؟ یہ کہ ان کو قانون کے مطابق ان کو سزا ملے گی. ویری ٹرو, ویری ٹرو. ٹھیک, میرے ساتھ آپ رہیے گا کیونکہ ایک بڑا سنہرا دور تھا جناب عثمان بزدار صاحب کا, وسیم اکرم نے کہا جاتا تھا. وہ کتنی بڑی غلطی تھی اس دور میں, کیا کھویا کیا پایا. سبطین صاحب فرسٹ ہینڈ آئی وٹنس بھی ہیں اور ان کی اپنی ایک رائے بھی تھی. کچھ دلچسپ سوال ان کی خدمت میں رکھیں گے اور آگے کیسے بڑھنا ہے. ایک بریک کے بعد میرے ساتھ ہے کہ سبطین صاحب ملتے ہیں اس چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سبطین خان صاحب سے بات ہو رہی تھی, آگے بڑھنے کی بات کر رہے ہیں. جو بیان خان صاحب نے دیا اس کا دفاع کر رہے ہیں اور تصادم سے گریز کا مشورہ دے رہے ہیں. عوامی رائے کا احترام کرنے کی بات کر رہے ہیں اور یہ بھی انہوں نے آن ریکارڈ کہا کہ وہ تمام لوگ جو 9 مئی کی پلاننگ کر رہے تھے یا جنہوں نے کالز دیں ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. یہی ہماری بھی ڈیمانڈ ہے کہ جو ملوث ہیں یا ملزم ہیں ان کو قانون کے مطابق ان کا ٹرائل کریں. باقی اس بات کو بالکل حمایت کرنی چاہیے کہ عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کو اس کا حق ملنا چاہیے. لیکن سبطین صاحب, ایک آپ کا دور ہے جب یہاں پنجاب سب سے بڑے صوبے میں ایک گوہرے نایاب وسیم اکرم پلس کو لایا گیا. اب جب کہ وہ پارٹی آپ کی چھوڑ چکے, جن کے دفاع کے اوپر شہباز گل سے لے کے آپ سے لے کے ایک سے بڑھ کر ایک ترجمان لگایا گیا. حکمت ہوگی, وہ حکمت ثابت ابھی تک نہیں ہو سکی. یہ عثمان بزدار صاحب کو وزیر اعلیٰ پنجاب لگانا واز اٹ اے بلنڈر, ایک غلط سیاسی موو تھی, یا آج بھی آپ اس کا دفاع کریں گے ایک ایسے شخص کا
جس کے اوپر کئی ایک الزامات ہیں اور وہ خود مشکل وقت میں پی ٹی آئی چھوڑ گیا, ندی نالوں میں بیٹھ کے آم چوس رہے ہوتے ہیں اب. اس میں میں یہ کہنا چاہوں گا, دیکھیں جو آج مجھے امید نہیں ہے کہ آپ سیاسی بیان دیں گے. آج سبطین خان خود ایک سیاستدان ہے, اسپیکر ہیں, اس علاقے کو جانتے ہیں, ساؤتھ کے سارے علاقے کو جانتے ہیں, اور اس دور میں مجھے اندازہ ہے کہ آپ نے کیا کچھ وٹنس کیا ہوا تھا اور کن کن واقعات پہ آپ خاموش رہا کرتے تھے. دیکھیں چیف منسٹر پنجاب یہ بہت ایک امپورٹنٹ سیٹ ہوتی ہے, اور دیکھیں 64% اپروکسیمیٹلی پاکستان جو ہے دیٹ از ڈیپینڈنگ آن پنجاب. ابھی یہ جو سٹنگ گورنمنٹ ہے, اگر ان کو چوائس دی جائے کہ آپ یا پنجاب لے لیں تو یا فیڈرل گورنمنٹ, تو میرا یہ خیال ہے پنجاب لیں گے. they would opt for Punjab, if I'm not wrong. True. اب ہماری بزدار صاحب کو پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو پارٹی چھوڑنی نہیں چاہیے تھی. مشکل حالات سب پہ آتے ہیں, چلو اپس ڈاؤنز آتے رہتے ہیں, الیکشن لڑنا نہ لڑنا یہ نمبر 2 چیزیں ہیں, یہ مائنر چیزیں ہیں. بٹ جس بندے نے آپ پہ اعتماد کیا ہے, آپ کو پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی اور پارٹی نہیں چھوڑنی چاہیے تھی. اب بات یہ ہے کہ اس وقت چیئرمین کا یہ موقف تھا. ایک سیکنڈ سر, معذرت قطع کلام, یہ تو بیک گراؤنڈ دیا گیا تو میں آپ کی بات پوری ہونے دوں گا. انہیں پارٹی نہیں چھوڑنی چاہیے تھی, کیوں چھوڑی؟ کوئی کمزوریاں تھیں ان کی, کوئی فائلیں تھیں جو ان کو دکھائی گئی تھی, یا پھر مطلب ہاں جی, چھوڑنے سے مراد یہ ہے کہ ان کو پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی, تو وہ چھوڑ نہیں ہو گیا نا جی. میں وہی پوچھ رہا ہوں نا, کیوں چھوڑی؟ کوئی ہمیں اطلاع یہ ہے کہ ان کی کوئی کمزوریاں جو انہیں دکھائی گئیں کہ حضور یہ ہے معاملہ آپ کا. میری ویسے آنیسٹلی اگر میں بتاؤں تو میری عثمان بزدار صاحب سے بلیو می, میں آن ایئر کہہ رہا ہوں کہ میری ملاقات نہیں ہوئی اس کے بعد. اچھا, میں اپنی ذاتی رائے کہہ رہا ہوں, میری ملاقات نہیں ہوئی. لیکن پرنسپلی ان کو چھوڑنی نہیں چاہیے تھی. اور اگلی بات جو میں یہ کہتا ہوں کہ شاید اگر کوئی مضبوط چیف منسٹر اس وقت پنجاب میں ہوتا تو یہ حالات اس طرح نہ بنتے. یہ نو کانفیڈنس اور کانفیڈنس, اور دیکھیں چیف منسٹر تو اگر تگڑا چیف منسٹر ہو وہ تو اپنی پارٹی کو بہت زیادہ مضبوط کر دیتا ہے. تو وہ بزدار صاحب نہیں کر سکے, اور وہ تو میجورٹی ٹائم چپ ہی رہتے تھے اور کیبنٹ میٹنگز میں بھی. اور بس اب میں گلہ کیا کروں, وہ پھر وہی چودھری شجاعت صاحب کو اللہ صحت دے, وہی بات. ہر معاملے پہ تو حضور مٹی نہیں ڈالی جا سکتی نا. یہ تو ایک ایسا معاملہ تھا, مجھے یاد اچھی طرح سے کہ وفاق سے لے کے پنجاب تک پورے پاکستان میں جہاں جہاں پی ٹی آئی کے ذمہ دار تھے, آپ کو یاد ہم سب سے انٹریکٹ کرتے تھے, وہ سب آن ایئر آ کے ان کا دفاع کرتے تھے, انہیں گورے نایاب ثابت کرتے تھے, اور آف دی ریکارڈ جب چائے کافی پہ ملنا تو سر پکڑ کے بیٹھ جاتے تھے. ابھی آپ خود فرما رہے ہیں چپ بیٹھے رہتے تھے. کیا انہیں کوئی گورننس کا تجربہ تھا؟ کیا کبھی انہوں نے ایڈمنسٹریشن کو ہینڈل کیا؟ کیا انہیں پتا ہوتا تھا فائل میں کیا لکھا ہے؟ اور یہ ایک بات کا ضرور جواب دیں, از اٹ ٹرو کہ یہ بزدار صاحب حکومت نہیں چلا رہے تھے, کچھ اور لوگ تھے جو ان پر اثر انداز ہوتے تھے؟ یہ تو آج سچ بتا دیں. اچھا, یہ اس میں تھوڑا سا اس کا پیچھے جاؤں گا. اب آپ یہ دیکھیں کہ جب بزدار صاحب چیف منسٹر بنے تو ان کا یہ پہلا الیکشن تھا جو ایز ایم پی اے یہ جیتے, فرسٹ الیکشن. اس سے پہلے ہی واز تحصیل ناظم. تحصیل ناظم وہ جو ان کی اپنی تحصیل ہے, جو بھی ہے اس وقت, جی بھارتی تو ان کا گاؤں ہے نا, توسا if I'm not wrong, توسا شریف جو ان کی تحصیل ہے, اس کے وہ تحصیل ناظم یا اس کے تھے, یا ان کی جو ٹرائبل بیلٹ ہے جس میں بھارتی ان کا ولیج بھی آتا ہے, تحصیل ناظم ایک دفعہ جیتے, پہلی دفعہ ایم پی اے بنے, پہلی دفعہ, اور وہ بھی چیف منسٹر پنجاب بن گئے, جہاں پہ ان کے 800 طرف سے ان کے اوپر بمبارمنٹ ہونی تھی. ایک دفعہ ویسے ایک میں میٹنگ میں بیٹھا تھا تو چیئرمین صاحب کا ایک فکرہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا, کیونکہ جامی صاحب ہم میٹنگ میں بیٹھے تھے تو اسی طرح کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ سر آپ نے یہ کیا ڈیسیژن کیا. اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو ہمارے پارٹی الیکشنز بھی ہوئے تھے, اگر آپ کو یاد ہو تو پارٹی الیکشنز جب ہوئے تو چیئرمین صاحب نے یہ کہا کہ پارٹی الیکشنز کی وجہ سے یہ جو ٹسل بن گئی ہے, تو اگر میں چیف منسٹر کسی ایک کو بناتا ہوں تو دوسرے اس کی ٹانگیں کھینچیں گے. بزدار
न्यूट्रल आदमी है, नॉर्मल आदमी है, इनको कोई जानता भी नहीं है, इनकी किसी के साथ एफिलिएशंस भी नहीं है, तो मैं बुज़दार को बनाऊंगा। ये तो देखें, मैं मान लेता हूं कि चेयरमैन साहब की मासूमियत थी और ये मंतक में बड़ा वजन था कि इनकी कोई एफिलिएशन नहीं है, ये न्यूट्रल रहेंगे, काम पे तवज्जो देंगे। मेरा सवाल वही है, आज आप एतराफ़ करें कि बुज़दार साहब के ऊपर फराह गोगी हूँ, दीगर लोगों में अब क्या नाम लूँ, इनका असर था या नहीं था? सर, आपने अल्लाह को जान देनी है। देखें, फराह गोगी साहिबा जो है, मैंने तो उनको आज तक जिंदगी में न मिला हूं न उनकी शक्ल। हाँ, उनके ससुर जो थे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ही इज अलाइव, चौधरी इकबाल हमारे साथ पुराने पार्लियामेंटेरियन और 90 में भी आए और 88 में भी आए। उनके साथ मेरा बड़ा इज्जत एहतराम का रिश्ता है, उस खानदान के साथ। बट ये इन एयर बातें थी, बट इनका कोई आई डोंट नो कि ये रियलिटी किस हद तक है, ये ठीक है, ये गलत है। नाम बिल्कुल उठाया जाता था, लेकिन अब बुज़दार साहब मेरा नहीं ख्याल कि इतने भी मासूम, क्योंकि जब चेयरमैन कहते थे कि ये वसीम अकरम प्लस है तो मेरा देखिए, छोटी मोटी सिफारिशें तो हर कोई करता रहता है, अपनी पार्टी के लोग भी करते रहते हैं, तो मेरा ख्याल है कोई इतना नहीं होगा सर। बट बुज़दार साहब की, हाँ, आप ये देखें कि क्या बुज़दार साहब के वालिद भी मेरे साथ एमपीए रहे, सरदार फतेह मोहम्मद बुज़दार मरहूम। अब आप ये देखें, मैं सादा करता हूं, अगर सब्तैन साहब, अगर उस वक्त पंजाब के सीएम लेट से आप होते या शाह महमूद कुरैशी होते या फवाद चौधरी होते, सूरत हाल फर्क होती, मुख्तलिफ होती? मैं अगर आपको ऑनेस्ट ओपिनियन दूं तो मेरा ख्याल है नंबर 1 पे ऑनेस्ट ओपिनियन शाह महमूद कुरैशी बेहतर होते। मैं अपने आप को भी नहीं कह रहा, हालांकि सबको तो अपना नाम लेना चाहिए, बट शाह महमूद बेहतर होते और फिर नंबर 2 पे शायद फवाद चौधरी साहब भी बेहतर होते। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया जी, इस उम्मीद और दुआ वुड हैव बीन नंबर 1। सब्तैन साहब, बहुत शुक्रिया आपसे 9 मई पे आगे बढ़ने पे और पंजाब की कुछ माजी में हम झांकने का मौका मिला। ऑनेस्ट ओपिनियन आपने दी, ये आपको मौक़िफ़ है, नाज़रीन उसे बाय करना। मैनी थैंक्स फॉर बीइंग विद अस सर, आपसे आज गुफ्तगू हुई है। नाज़रीन, अब हम आपको इस्लामाबाद भी लिए चलेंगे, क्योंकि वहाँ भी जमात इस्लामी का एहतजाज है, धरना देने का प्लान है, पकड़ धकड़ की रिपोर्ट्स आ रही हैं। इस्लामाबाद के दाखिली खारजी रास्ते जो हैं, ट्रैफिक ब्लॉक है, बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक फंसी हुई है। PTI अलबत्ता आज उस तरह से एहतजाज नहीं कर सकी, जमात इस्लामी करने की कोशिश कर रही है, इसके बावजूद कि वहाँ पकड़ धकड़ है। और फिर आज के प्रोग्राम में मैंने आपको कहानी सुनानी है शुगर की, शुगर मिल्स की और पाकिस्तान की इकॉनमी की, कि आखिर उन्हें शुगर जो इजाफी है वो एक्सपोर्ट करने की इजाज़त क्यों नहीं दी जा रही। क्योंकि हुआ ये है कि इसी वजह से बेरोज़गारी वहाँ भी बढ़ी है, कई एक मिल्स ने अपने पूरे का पूरा स्टाफ फारिग कर दिया है। तो हुकूमत आखिर उन्हें इजाज़त क्यों नहीं दे रही? एक ब्रेक के बाद बात होगी। वेलकम बैक नाज़रीन, मैं इत्तला दे रहा था आपको, इस्लामाबाद में जमात इस्लामी ने एहतजाज की कॉल दे रखी है और पकड़ धकड़ के बावजूद हाफिज़ नईम जो अमीर हैं जमात इस्लामी को, वो कह रहे हैं कि हम तवील दौरानिए के लिए भी यहाँ बैठ सकते हैं। इससे पहले हमने देखा कि हुकूमती वज़रा सामने आए, वो जमात इस्लामी को मुज़ाकरात की पेशकश भी कर रहे हैं। राइट नाउ सिचुएशन क्या है? सेक्रेटरी इत्तला जमात इस्लामी जनाब कैसर शरीफ साहब ने हमें ज्वाइन किया है। कैसर साहब, खुशामदीद। क्या सूरत हाल है? क्या आप हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में जाना चाह रहे हैं, यहाँ धरना देना चाह रहे हैं? आपके यहाँ गिरफ्तारियों की सूरत हाल है क्या, और क्या आपने इजाज़त ली थी एहतजाज के लिए? बहुत शुक्रिया जामी साहब। देखिए, जमात इस्लामी ने ये एहतजाज तकरीबन 1 माह पहले अनाउंस किया था। जो हालात हैं, जिस तरह बिजली के बिलों में इजाफा किया गया, 13 तरह के टैक्सेस लगाए गए, IPPs के जालमाना मुआहदे जो हैं जिससे अरबों करोड़ों रुपया आवाम से निचोड़ा जा चुका है, तनख्वाहदार तबके पर इतना बड़ा टैक्स जो है वो लगा दिया गया। तो ये वो बुनियादी नुकात थे जिसकी बुनियाद पर जमात इस्लामी ने हक दो आवाम को तहरीक शुरू की और अमीर जमात इस्लामी ने इस हवाले से एहतजाजी कॉल दी। और हमने फिर धरने की जब कॉल दी तो जाहिर है पूरे मुल्क में ये आवाम का मसला है, हर घर का मसला है और हर फर्द ने इसको सराहा और हमारे साथ चलने का आज आप लोग इस्लामाबाद में एहतजाज करना चाह रहे थे, जलसा करना चाह रहे थे या धरना देना चाह रहे हैं? देखें, हमारा ये धरना है, ये कोई एक दिन का एहतजाज नहीं है, कुछ वक्त का एहतजाज नहीं है, बल्कि ये वाज़े और दो टोक था कि हम डी चौक में
पुरअमन धरना देंगे, जिसके लिए पूरे मुल्क से काफिले निकले थे। कल भी रात भर जो है वो छापे मारे गए, लोगों को गिरफ्तार किया गया, लोगों की तज़हीक की गई, फैमिलीज को तंग किया गया। सुबह भी ये सिलसिला जारी रहा। आज भी हमने मुख्तलिफ शाहराहों पर देखा कि लोगों को रोका गया, गिरफ्तार किया गया। इसके बावजूद बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो हाफिज नईम उर रहमान साहब की कॉल में बिल्कुल ठीक, लेकिन कैसर साहब मैं आपको अर्ज करना चाहता हूँ कि हमारा ये धरना जो है ये डी चौक में हम देना चाहते हैं, पुरअमन तरीके से देना चाहते हैं, अवामी मुतालबात के लिए देना चाहते हैं, जिसके लिए हुकूमत ने जो रवैया इख्तियार किया है वो बड़ा फस्तायत वाला रवैया है और बड़ा गैर इस्लामाबाद की इंतजामिया ये कहती है कि यहाँ दफ़ा 144 का निफाज है। आपने क्या NOC लिया किसी एहतजाज या धरने के लिए ज़िले इंतजामिया से या किसी अदालत से? देखिए ये दफ़ा 144 जो है ये हुकूमत की बुखलाहट का मुंह बोलता सबूत है। हमने बार बार इजाज़त के लिए बात की है, लेकिन आपके आईनी और जमहूरी जो हक है पुरअमन एहतजाज करना, उसके लिए मेरा नहीं ख्याल कि अगर हुकूमत आपके रास्ते रोक रही है, आपको गिरफ्तार कर रही है और आपके एहतजाज को सबूताज करने के लिए तमाम इक़दाम कर ली है, तो फिर कोई सनद बाकी रह जाती है। लोगों का जीना महाल है, लोगों की 2 वक्त की रोटी जो है वो तंग हो गई है, बिजली के बिल के बाद उनके पास बुनियादी ज़रूरतों के लिए कुछ नहीं बचा। ऐसे हाल में हर आदमी जो है वो परेशान है और जमात इस्लामी की कॉल पर निकला है। मेरा ये ख्याल है कि हुकूमत को, इंतजामिया को इसकी इजाज़त देनी चाहिए थी। ये आम आदमी का मसला है, ये कुछ सियासी ये वोट लेने का जो है वो हमें मरहला दरपेश नहीं है। इलेक्शन तो भी बड़ी दूर है, ये तो आम आदमी का मसला है। आवाम को रिलीफ देने के लिए बिल्कुल ठीक बात है। आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए, बिजली के बिलों की जद में है आवाम, महंगाई है, बेरोजगारी है, दुरुस्त फरमा रहे हैं। लेकिन अब जबकि अभी आप पहुंचे नहीं हैं, उससे पहले पकड़ धकड़ है, इस वक्त जमात इस्लामी का ये धरना किस सूरत में है, कहाँ है और आपके अंदाज़न अब तक कितने लोग गिरफ्तार हुए हैं? देखिए हमारे अब तक 1150 से ज्यादा लोग जो हैं वो गिरफ्तार किए जा चुके हैं। और जहां तक ये मामला है कि हुकूमत ने रवैया, हमारा प्लान ये था कि हमें स्मूथली वहां पहुंचने दिया जाए, हम पुरअमन एहतजाज करें, धरना दें और अपने मुतालबात रखें। ये हमारा प्लान ए था, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो सका हुकूमती रवैये और हुकूमती इक़दामात की वजह से। अब हमारा प्लान बी है, जिस तरह अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम उर रहमान साहब ने अनाउंस किया कि एक तो हम 3 जगहों पर धरना दिया हमने, इस्लामाबाद में, एक 0 पॉइंट पे, 26 नंबर चुंगी पे और मरी रोड पे। इसके साथ साथ उन्होंने अनाउंस किया कि जहां कोई रुकावट आती है, जहां रोका जाता है, वहीं पर जो है वो धरना दे दिया जाए। इस पर भी कारकुनान ने अमल दरामद किया, यहाँ तक कि उनको गिरफ्तार किया गया और कैदियों की वैन में भी लोगों ने धरना दिया और नारे लगाए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये प्लान बी जो है ये एक धरने की बजाय कई धरनों की तरफ जमात इस्लामी जा रही है और चली गई है। इसी पे जब आपने धरने का ऐलान किया है, इससे कैसर साहब जो जुड़वा शहरों के लोग हैं, आमदोरफ्त है, वो भी तो मुतासिर हो रही है ना। जिंदगी के मामूलात जो हैं आपके एहतजाज की वजह से, सड़कों पे ट्रैफिक जैम है, एम्बुलेंसेस फंसी हैं, कई जिम्मेदार जो घरों को जाना चाह रहे हैं वो इस एहतजाज की वजह से बम्पर टू बम्पर गाड़ी है, उनका क्या कीजिए? जामी साहब, ये जो एम्बुलेंस का मामला है, इस पर हमने कारकुनान को हदायत की है कि जमात इस्लामी का कोई कारकुन या आम आवाम जो इसमें शरीक है वो इसका रास्ता ना रोके। दूसरी तरफ जो आपने कहा कि अवाम तंग है, चंद लाख लोग तंग हैं, जबकि 24 करोड़ लोग जो हैं उनकी हम बात कर रहे हैं, 25 करोड़ अवाम की। तो मेरा ख्याल है जिन लोगों को इस धरने की वजह से थोड़ी सी तंगी का और दुश्वारी का मामला है, हम उनके हक की भी बात कर रहे हैं, उनके रिलीफ की भी बात कर रहे हैं। उनको थोड़ा सा इस पे कंप्रोमाइज करना चाहिए और 25 करोड़ अवाम को जो मसला दरपेश है उससे निकलने के लिए जमात इस्लामी की इस पुरअमन जद्दोजहद का हिस्सा बनना चाहिए, साथ देना चाहिए। तो यही पुरअमन जद्दोजहद जो है ये आप सड़कों से उठा के किसी ऐसी जगह पे क्यों नहीं ले जाते जहां अवाम तंग ना हो, ताकि आपका एहतजाज भी रजिस्टर्ड हो, अवाम भी तंग ना हो और हुकूमत भी, आप उसके सामने मुतालबात भी रखें अपनी अददी कुव्वत के साथ। जामी साहब, ये दुनिया की तारीख गवाह है, दुनिया की तारीख गवाह है कि जब किसी को उसका आईनी जमहूरी और कानूनी हक हुकूमत नहीं दे रही होती, जो कि उसका फर्ज बनता है, तो अवाम को मजबूरन सड़कों पर आना पड़ता है। सड़कों पर आए बगैर कभी भी ना बात सुनी जाती है, ना इक़दामात किए जाते हैं, ना कोई चीज और आगे बढ़ती है। ये हुकूमत आपको मुज़ाकरात की दावत दे रही है, आप कबूल करेंगे?
अरे जो इतनी बड़ी तादाद में लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और लोग ठीक है, बड़े पैमाने पर छापे मारे जा रहे हैं, इनको फौरी तौर पर रिहा करें। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। अमीर मुकाम साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कोशिश होगी उनसे बात हो सके। मेरे साथ रहें, छोटी सी के बाद मिलते हैं।